ہائے ہائے سفر زینب کا، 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 نہ محمل ہے نہ چادر اور شام کا یہ بازار، ہائے کس کو صدا دے بچانا ہے، قرآن میرے بھائی نیزے پہ سنانا ہے، کس طرح چھپائے خود کو اس وقت بہن لاچارے، کس کو ستا دے زینا کرنا ہے، ان شام کی گلیوں سے بے پردہ گزرنا ہے، ہاں چادر کا محافظ جو تھا اس بات پہ ماتم دارے، کس کو ستا دے زینا پریشانی، برسائے کوئی پتھر کوئی پھینکے گرم پانی، ہاں کوئی صدقہ ہم پر پھینکے کوئی جلتے ہوئے انگارے، کس کو ستا دے زینا سکی زینا، ہاں ظالم نے تیری بچی کو کئی بار تماچے مارے، کس کو ستا دے زینا چلاتے ہیں، ہش کھا کے جو گر جائیں دروں سے جگاتے ہیں، ہاں چھالے بھی یہی کہتے ہیں اور زخم جگر کے سارے، کس کو ستا دے زینا کلے دے میں ہر وقت ہی
اس وقت نہ ہمت ہارے کس کو ستا دے زینا سجاد میرا بیمارے مل زینا چادر اور شام کا یہ ایک بار نہیں سر سے نو بار چھنی چادر ہاں ایک شخص اڑائے چادر اور دوسرا آ کے اتارے کس کو ستا دے زینا سجاد میرا بیمارے مل زینا چادر بتاتی ہے ہاں بیمار گین آنکھوں سے بہتے ہیں لہو کے دھارے کس کو ستا دے زینا سجاد میرا بیمارے مل زینا چادر اور شام کا یہ فرقت ہے جیتے جی مجھے جو مارے